बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नादरीन, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल आखिरी और मैं हूं आपका होस्ट खिजरुल इस्लाम नक्शबंदी। नादरीन, इलेक्शन चूँकि बिल्कुल करीब आ चुके हैं और तमाम कैंडिडेट्स जो है वो भरपूर इलेक्शन कैंपेन में उतरे हुए हैं और हम देख रहे हैं कि हर 5 साल टेन्योर के बाद जिस तरह इस दफ़ा अब नया इलेक्शन 2024 में होने जा रहा है, तमाम उम्मीदवारान वही पुराने वादे वही दावे करते हुए नज़र आ रहे हैं। जितने भी उम्मीदवारान हमें इलेक्शन में नज़र आए हैं, हर बंदा पानी देने की भी बात कर रहा है, साफ़ पानी, बिजली देने की भी बात कर रहा है और गैस भी आएगी, सड़कें भी बनेगी। हर बंदा वही बात करता हुआ नज़र आ रहा है जो हम पिछले इलेक्शन में सुनते आए हैं। लेकिन कमाल ये है कि इस कदर वादों और इस कदर दावों के बावजूद भी देखने में ही आता है कि हमें कहीं पर भी कोई बेहतरी नज़र ना आई है और ना ही आगे आती हुई नज़र आ रही है। मैं इस बात पर भी बड़ा हैरान होता हूं कभी कभी कि हमारे यहाँ देखने में आया है कि आज लोग सोशल मीडिया की वजह से बहुत ज़्यादा एक्टिव भी हो गए हैं और बहुत ज़्यादा ज़हीन भी हो गए। कहते हैं कि अब वो दौर नहीं रहा कि इलेक्शन कैंपेन में कोई आए और इलेक्शन कैंपेन करते हुए हमसे वादे करे, दावे करे और फिर हमें पागल बना के चला जाए। लेकिन बावजूद इसके कि नौजवानों की अक्सरियत ये बात करती है, लेकिन हम दोबारा देखते हैं कि इसी तरह के वादे होते हैं, इसी तरह के दावे होते हैं। इलेक्शन कैंपेन करते हुए कैंडिडेट्स आते हैं, वादे करते हैं, दावे करते हैं और फिर लोग उन्हीं दावों और झांसों में दोबारा पढ़कर उन्हें वोट देकर 5 साल के लिए उनका चेहरा देखने से भी महरूम हो जाते हैं। यकीनन अगरचे इसमें सोशल मीडिया की वजह से कुछ तब्दीली ज़रूर आई है, लेकिन क्या वजह है कि उस तब्दीली के बावजूद भी हमारी आवाम जो है उन्हीं झांसों में दोबारा आकर इन्हीं पुराने चेहरों को वोट देकर उन्हें ही कामयाब बनाकर असम्बली में भेज देती है। इसी मौजू पर बात करने के लिए और दीगर मौजूआत पर गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ हमारे जो कैंडिडेट मौजूद हैं, मेहमान चौधरी अली अदनान साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया चौधरी साहब, आपने हमें टाइम दिया, आप तशरीफ़ लाए, आपका बड़ापन जनाब, बहुत मेहरबानी। मोहब्बत। चौधरी साहब, PP 152 से आप इलेक्शन लड़ रहे हैं इस दफ़ा और आपका ताल्लुक जो है वो इस दफ़ा तहरीक लब्बैक पाकिस्तान से है, आप टिकट लेके लड़ रहे हैं। पहले तो ये बताइए कि आपका जो ये हलका है PP 152 का, ये शहरी इलाका है या ये देहाती इलाका है, आपका दही इलाका है? सर असल में ये लोअर मिडिल क्लास का इलाका है। ठीक है, इसमें मिडिल क्लास भी बहुत कम है। ठीक है, लोअर मिडिल क्लास है। लोग यहाँ पे इसको हम कहते हैं लाहौर हैं, ठीक है, लेकिन बहुत सारे इलाकों में लाहौर क्या गांव जैसी भी सहूलतें मैसर नहीं है। सही है, गैस नहीं है, सीवरेज नहीं है, पानी नहीं है। ठीक है, ठीक है जी, लोगों के घरों में पानी चला जाता है, रास्ते नहीं है। ठीक तो है। इस तरीक़ा के मसाइल हैं, यानी कि लोअर मिडिल क्लास आप कह सकते हम्म, हैं। मिडिल क्लास भी आप इसको मुही तौर पे नहीं कह सकते, ठीक इसलिए है। लोअर मिडिल क्लास। तो चौधरी साहब, जो लोअर मिडिल क्लास या मिडिल क्लास के लोग हैं, आप जानते हैं कि ये तो आपके वादों पर या छोटी छोटी बातों पर जो है वो दूसरे लफ्ज़ों में जैसे लफ्ज़ पट जाना कहते हैं, ये पट जाते हैं। तो आप समझ रहे हैं कि आप लोगों के दरमियान जा रहे हैं इलेक्शन कैंपेन में, तो लोगों की डिमांड आपसे क्या है? यही डिमांड्स हैं या इस दफ़ा लोग आपसे कुछ और चाहते हैं? देखिए सबसे पहले तो ये है कि जो जितनी भी पार्टियां इस इलाके में इलेक्शन लड़ती रही हैं, उन्होंने हमेशा कैंडिडेट इंपोर्टेड भेजे। ठीक है, उनको शायद आइडिया ही नहीं हुआ कि इस इलाके के जो लोग हैं उनके बेसिकली जेन्युइन प्रॉब्लम्स क्या हैं। ठीक है, तो इसलिए वो ख़ास तौर पे MPS साहबान की बात करूंगा कि गुज़श्ता 10 साल से बाहर से कैंडिडेट आते रहे, ठीक है, लोग उनको वोट देते रहे, ठीक बड़े है, बड़े नारे वो करते रहे, दलाइल देते रहे, और उसके ऊपर वो जाने के बाद 5 साल उन्होंने चेहरा नहीं दिखाया। ठीक है, मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि अब हम जब जाते हैं तो मैं लोगों से एक सवाल करता हूँ कि भाई, अगर उन्होंने गैस का वादा किया, अगर उन्होंने आपकी सीवरेज का वादा किया, साफ़ पानी का वादा किया, स्ट्रीट लाइट्स का वादा किया, सड़कें बनाने का वादा किया, और हमारे यहाँ तो इवन देन कि आप मेरे इलाके की बात करें तो 152 के अंदर कब्रिस्तानों के बड़े मसाइल हैं। अच्छा, जगह नहीं है, मसला हमारे हर कोई ऐसा एंड नहीं है जिस पे हम ये कह सकें कि जी ये मसला वहाँ यह नहीं मसला है। यहाँ नहीं है। ठीक है, ठीक है जी। बेरोज़गार नौजवान फिर रहे हैं। तो 10 साल के अंदर, जब इसका मतलब कि 70 साल को भी अगर हम उठा कर देख लें, तो जिसने भी बात की उसने यहाँ से बात की। ठीक है, क्योंकि अगर दिल से बात की होती तो जद्दोजहद नज़र आती। ठीक है, यहाँ पे किसी की जद्दोजहद नज़र नहीं आई। तो इंशाल्लाह इस मर्तबा हमारी ख्वाहिश है कि सबसे पहले तो लोग हमारा क्या पैगाम है, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का पैगाम है, और कि इस्लाम का पैगाम है कि पहले सलामती में दाखिल हो जाओ, ठीक है। इस्लाम को प्रायोरिटी दो। इंशाल्लाह अल्लाह को भी खुश करेंगे और उसकी मखलूक को भी खुश करेंगे। शोएब साहब, जिस तरह आपने कहा कि आप यहाँ जो मकामी इलेक्शन लड़ने वाले लोग थे वो गैर मकामी लोग थे और वो आकर इलेक्शन लड़ते रहे,
تو کیا پہلے آپ ان کا بھی ساتھ دیتے رہے غیر مقامی لوگوں کا؟ ڈیفینیٹلی دیکھیں ہاں اس علاقے میں ظاہر ایک پاپولر پارٹی کے طور پر جانی جاتی ہیں. یہ علاقہ کسی زمانے میں سوسائٹی کا گڑھ رہا ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد پی ایم ایل این کا گڑھ رہا ہے. ٹھیک ہے. لیکن وہی ہم بات کر رہے ہیں کہ ایون دین کہ کسی بھی جماعت نے یہاں کے لوکل کینڈیڈیٹ کو کم از کم گزشتہ 10 سال سے تو کوئی پرائرٹی نہیں دی. ایون دین کہ ان نئی 10 پارٹیاں جو اٹھیں جی جو کہتے تھے کہ جی نوجوانوں کو ٹکٹ دیں گے, یہ کریں گے, وہ کریں گے, اور شعور دیا, تو انہوں نے بھی کینڈیڈیٹ باہر سے ہی بھیجا. تو آپ جو کہہ رہے ہیں پیپلز پارٹی کا گڑھ رہا ہے, تو کیا پیپلز پارٹی کا کوئی ونر بھی رہا یہاں پر اس پہ آپ کے پی پی 152 میں؟ میرے کافی عرصہ پہلے حنیف رامے صاحب یہاں سے جیتے رہے ہیں. وہ جیتے تھے. ہاں, عزیز اور جو الرحمان یہ چند صاحب سابقہ ٹینیور گزرا ہے اس میں کون تھا؟ گزشتہ 3-4 سال سے 3-4 الیکشن سے تو پاکستان مسلم لیگ نواز جیتی رہی ہے. ان کا کینڈیڈیٹ کون تھا یہاں پر؟ کینڈیڈیٹ یہاں پہ ابو اختر صاحب تھے. اور وہ باہر سے تعلق رکھتے تھے؟ وہ ظاہر ان کا علاقہ گھوڑے شاہ بھگوان پورہ کے بیک سائڈ پہ علاقہ ان کا تھا, ٹھیک ہے. شاد باغ سمجھ لیں. ٹھیک ہے. تو وہاں سے تھے. ایکچول ہم یہی بات کرتے ہیں کہ سر صرف گلیاں سڑکیں نہیں کرانی ہوتی, لوگوں کی بات بھی سننی ہوتی ہے, اور اس کو جا کے فلور آف دی ہاؤس بیان بھی کرنا ہوتا ہے کہ میرے علاقے کے لوگوں کے اگر میرا جینا مرنا یہاں ہے تو ہم بھی چاہیں تو علاقہ چینج کر کے چلے جائیں, لیکن ہم اسی علاقے میں رہنا چاہتے ہیں, ہمارے بڑے یہاں دفن ہیں, یہاں پہ بہت سارے لوگوں کی جذباتی وابستگی ہے, تو ہم اس علاقے میں رہتے ہیں, تو ہمارے علاقے میں رہنے والوں کو سہولتیں کیوں نہیں دی جاتی؟ ٹھیک ہے. تو اس لیے ہی ہم نے اس مرتبہ قدم بڑھایا ہے کہ بھائی جیسا بھی ہے, پہلے ہم جس پارٹی سے تعلق رکھتے تھے اس سے ہٹ کے بھی ہم نے طریقہ لبائک جو ہے, میں ان کے قائدین کا شکر گزار ہوں, سعد رضوی صاحب کا اور ان کی تمام مینجمنٹ کا نیچے, کہ انہوں نے مجھے اس کے لیے چنا. اللہ پاک نے ہمیں موقع دیا کہ ہم اللہ کے دین کا بھی کام کریں اور اللہ کے مخلوق کا کام بھی کریں. تو چوہدری صاحب, جس طرح بھی آپ نے کہا کہ ان کا تعلق علاقے سے نہیں تھا اور آپ اس ویژن کے ساتھ آئے کہ علاقے کے بندے کو ٹکٹ ملنا چاہیے, اور اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ جب آپ کسی علاقے میں ہوتے ہیں اور اس علاقے کے بندے کو ٹکٹ ملتا ہے تو وہاں کے مقامی لوگ اس پر بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں کہ بھئی ہمارے مسائل حل ہوں گے, کیونکہ جینون ہمارے علاقے میں جینون جو ہے ہماری قوم کے آج تک جو مسائل رہے ہیں, آپ جانتے ہیں کہ ہم پانی اور بجلی کے اور صاف پانی اور بجلی اور قبرستانوں کے مسائل سے ہم نہیں نکل سکے, اور اس کی بنیادی وجہ شاید یہ ہے کہ ہمارے یہاں الیکشن لڑا ہی انہی بنیادوں پر جاتا ہے. لیکن اس کے ساتھ جو آپ نے بات کی ہے, آپ کہتے ہیں کہ وہ میرے علاقے کے نہیں تھے. دیکھیں آپ کا پی پی 152 کا ایریا جو ہے وہ کوئی 2-4 کنال میں تو ہے نہیں, ایک بہت بڑا علاقہ ہے. یہی سوال آپ سے کل کلاں کوئی اور کرے گا. مثال کے طور پر آپ یہاں رہتے ہیں, آپ کا جو حلقہ بندی ہے وہ جہاں اینڈ ہوتی ہے, وہ والے کہیں گے جی ہمارے علاقے کا بندہ نہیں ہے. دیکھیں میں صاحب آپ کی بات بڑی ہے, لیکن میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ میرے علاقے کے میرے پی پی کے نام پر جو فنڈ گورنمنٹ سے آئیں, ٹھیک ہے, جو رائٹس ہمارے پی پی کے نام پہ آئیں, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ پورے پاکستان کے نام پہ آئیں یا دروگا والا کے نام پر آئیں یا شالیمار باغ کے نام پر آئیں, میری پی پی کے نام پر جو فنڈ آئیں, میری پی پی کے نام پر جو نوکری آئے, وہ میرے نوجوانوں کو ملے. ٹھیک ہے, وہ بھلے 152 پی پی کے کسی بھی ایریے میں رہ رہا ہو, ہربنس پورہ میں رہ رہا ہو یا سکنیر میں رہ رہا ہو یا حاجی آباد میں جا کے رہ رہا ہو, ٹھیک ہے. شادی پورہ میں رہ رہا ہو, بلال کلونی میں رہ رہا ہو, لیکن ہو ہمارا. ناظرین, یہ بات بہت پتے والی بات کی ہے چودھری صاحب نے, اور یہ بات سمجھ آنے والی بات ہے کہ علاقے کا نمائندہ ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ مطلب وہ ہر علاقے میں اس کا گھر ہو اور جہاں جہاں اس کی پی پی ہے وہاں وہاں اس کا ایک گھر ہو. نمائندہ علاقے کا ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جو فنڈز آتے ہیں انہیں امانت کے طور پر اور بڑی امانت داری کے ساتھ انہیں پورے علاقے پر خرچ کیا جائے. یہ ہے علاقے کا نمائندہ ہونے کا مطلب. یعنی یہ نہیں ہے کہ جہاں جہاں آپ کی آبادی میں آپ کی پی پی جہاں جہاں تک ہے وہاں وہاں ہر محلے میں آپ کا ایک گھر ہونا چاہیے, بلکہ اس کی تقسیم جو ہے وہ صحیح ہونی چاہیے. تو آج تک چودھری صاحب جو ہمارے کینڈیڈیٹس جیتتے رہے ہیں ان کو فنڈز ملتے ہوں گے اور وہ ان علاقوں میں لگاتے نہیں ہوں گے. آپ کے خیال سے فیلئر جو رہا وہ یہاں رہا؟ ڈیفینیٹلی ہمارے سمیت ہمارے بہت سارے جو پولیٹیکل ورکر ہیں, سب کے ذہن میں یہ بات ضرور ہے کہ جو بھی فنڈ ریلیز ہوا فیڈرل کی طرف سے, پنجاب گورنمنٹ کو آیا, پنجاب گورنمنٹ نے ہماری پی پی کے لیے الوکیٹ کیا, اس سے ان کے حلقوں کی جہاں پہ ان کی اپنی رہائشیں تھیں انہوں نے وہاں کی پیسہ سڑکیں لگایا. لگیں, اچھا, اور جب ہم نے احتجاج کیا تو انہوں نے کہا جی نہیں جی یہ پیسے اس علاقے کے ہیں. ٹھیک ہے, پھر جھوٹ تو بھی بولا. جھوٹ بولا گیا عوام ٹھیک کے ہے, ساتھ. اور ٹھیک ہے. میں اور خاص طور پہ یہ جو پچھلے 5 سال گزرے ہیں جس میں 4.5 سال خان صاحب کی گورنمنٹ رہی ہے, تو آپ دیکھیں کہ اس علاقے میں صورتحال انتہائی ورس ہوئی ہے. صحیح ہے, گٹر کے ڈھکن تک جو ہیں وہ پرووائڈ نہیں کیے گئے, محکموں کو پیسہ فراہم نہیں کیا گیا, ٹھیک ہے, اور جنریٹرز پانی کا اس علاقے میں مسئلہ ہے, پانی ہر سال نیچے جاتا جا رہا ہے, بالکل جاتا جا رہا اور ٹیوب ویلز کے ساتھ
पंजाब गवर्नमेंट ने जनरेटर्स का इंतज़ाम किया था कि चलो आप जनरेटर चला के लोगों को पानी पूरा करें, लेकिन इन्होंने जनरेटर भी बेच खाए, उनका डीजल भी बेच, पहले डीजल बेचते थे फिर उसके बाद जनरेटर ही उठा जनरेटर ही बेच लिए। दिए। अभी आप पूरा इलाके में देखें, क्योंकि आप हमारे इलाके की स्वेयरनेस का इस अंदाज़ा लगाएं कि हमने एक ब्लड कैंप लगाया था महमूद बूटी राउंड अबाउट के ऊपर, वो हमारे हल्के में शामिल है। तो हमने उसको जब उसकी जो ब्लड की रिपोर्ट आई तो हमारे लिए होश रबा बताए थे कि 93% हेपाटाइटिस सी जो है वो पॉजिटिव था। अच्छा। तो मैं समझता हूँ कि जिस गरीब आदमी को पता चल जाए कि हेपेटाइटिस सी उसके घर में आ गया है तो वो तो आधा तो वहीं मर जाता है। जी हाँ। ठीक है जी। उसके अलावा मैं ये नहीं कहता कि हम चूँकि तरीके लबाइक से हैं तो हम बाकी हर एक को हम कहते हैं जिसने भी इस मुल्क के लिए दामे दरमे सुखने कोई भी अच्छा काम किया हम उसको अप्रिशिएट करने को तैयार हैं। ठीक है। अगर वाकई में बात है कि अगर PMLN का वो मनसूबा KPLI का चल रहा होता तो उस ज़माने में भी हमारे इलाके में 2 हेपेटाइटिस के मरकज़ जो है वो अप्रूवल्ड हुए, लेकिन इन्होंने आगे कोई वर्क नहीं किया। ठीक है जी। इसी तरीके से जब मैं उस पार्टी के अंदर था तो हम इसमें कब्रिस्तान कमेटी का मैं मेंबर था। हॉस्पिटल के लिए हमने पूरी जदोजहद की, लेकिन हमारे MPN साहब को इतनी तौफीक नहीं हुई कि वो यहाँ पे एक हॉस्पिटल बनाते, क्योंकि वाघा से लेकर मेयो हॉस्पिटल तक कोई हमारे एमरजेंसी मरीज को लेने वाला नहीं है। अच्छा। ठीक है जी। उसके बाद वो मनावा में चला गया, लेकिन हमारे इलाके में नहीं आया। नहीं बना। और आप हमारे अंदर इलाके जाकर देखें, इतनी कंजस्टेड आबादी है ठीक है। और गुरबा, मैंने आपको बताया कि हाँ, लोअर मिडिल क्लास को आप देखेंगे जिनको रात की रोटी की फिक्र है। ठीक है। इसमें वो वाला वो बहुत सारा तबका है। तो डॉक्टर साहब, चौधरी साहब, आप जिस तरह साबका गवर्नमेंट आप बताते हैं कि PTI की रही, तो यहाँ नुमाइंदा भी PTI का था या नून लीग का था आपके? नहीं, यहाँ से MPA साहबान जो हैं वो नून लीग के जीते नून थे। लीग के। तो जिस तरह आपका ताल्लुक साबका अदवार में नून लीग के साथ रहा और फिर पंजाब गवर्नमेंट जो आई वो PTI की आई, तो जब आप उस पार्टी का खुद हिस्सा भी थे और ये इलाकाई मसाइल आप जाकर डिस्कस आप नहीं करते थे या आप डिस्कस करते थे तो आपकी सुनी नहीं जाती थी? देखिए, दो बातें हैं। जब इस इलाके से MPA मुस्लिम लीग नून का था और गवर्नमेंट भी मुस्लिम लीग नून की थी, तो हम DC साहबान से, एडमिनिस्ट्रेशन जो मुख्तलिफ हेल्थ के हैं या दूसरे हैं उनसे मिलते थे, कुछ अप्रूवल करते थे, लेकिन हमारे MPA साहबान मैं समझता हूँ कि जुर्माना गफलत करते थे कि वो वहाँ पे उस मीटिंग्स को अटेंड नहीं करते थे। अच्छा। हमारे इलाके में आप देखेंगे धुआं है, ठीक है। और गंदा पानी है। और मेरे ख्याल में आपके इस PP 152 में शायद ये वो टायरों वाला मसला टायरों भी वाला, है जिस तरह हाँ जी, जिसमें वो जो कार्बन जलाते हैं। जी हाँ। ठीक है जी। हम यहाँ पे इसी बात पे तो हैरान और परेशान, और मेरे जैसे बहुत सारे पॉलिटिकल वर्कर इस पे परेशान रहे कि जी एक तरफ आप कहते रहे कि जी या मैं रहूंगा या धुआं रहेगा, धुआं भी रहा और MPA साहबान भी रहे। सही। ठीक है जी। MNA साहबान भी रहे, वो करके नहीं दिखाया। तो इसका मतलब पता क्या है कि वो दिल से बात ही नहीं कर रहे थे। मुजरमाना गफलत की लोगों हमारे आप उन माँ बहनों को पूछा जिनके कपड़े वो सूखने के लिए ऊपर लगाती हैं तो वो काले हो जाते हैं। ये प्रॉब्लम अभी भी है? अभी भी इस इलाके में एग्जिस्ट है। ये मसला हल नहीं हुआ? नहीं, ये मसला अभी तक हल नहीं हुआ और इसके ऊपर कुछ सीरियस इफेक्ट नहीं हुआ। अगर महकमों ने कुछ कार्रवाई की तो उनको रोक दिया गया, ठीक है। अगर कार्रवाई की तो रात को मिलने चलाने शुरू हो गए। तो इसलिए इस तरीके से मैं कहता हूं कि हम इदारों को पॉजिटिव वे में अवाम की खिदमत के लिए, क्योंकि ये मशीनरी जो गवर्नमेंट की होती है ये अवाम की खिदमत के लिए होती है। अब इससे काम तो ऊपर वाले बैठे लोगों ने लेना है। तो अगर मुझे ही अपने इलाके का दर्द नहीं है, मैं कहता हूँ यार मेरा काम चल जाए बस ठीक है। ठीक है। लेकिन हम इसलिए इस इलाके में इलेक्शन लड़ रहे हैं कि भाई अगर पानी खड़ा होता है गलियों में, डिस्पोजल पंप इन्होंने बंद कर दिए हैं, 3-3 दिन पानी नहीं उतरता बारिश का, तो वो मेरे घर से भी नहीं, घर के सामने से भी पानी नहीं उतरता। हमारे मसाइल मुश्तरक हैं। जब मैं अपने लिए जद्दोजहद करूंगा तो मैं अपने साथियों के लिए भी जद्दोजहद करूंगा। तो चौधरी साहब, आप नहीं समझते कि जिस तरह आप ये बात कर रहे हैं तो अगर आप जीत भी जाते हैं तो आप नहीं समझते कि आपको बहुत बड़ा जिहाद करना पड़ेगा? ये तो आसान काम नहीं है जो आप बता रहे हैं। आपने इदारे जो हैं वो बिल्कुल महकूम हैं और जिस तरह आपने कहा कि रात को फैक्ट्रियां चलना शुरू हो गई, तो कहीं ना कहीं तो कोई गवर्नमेंट का आदमी देखें उसमें मुलव्विस होता है तो ये घपला होता है ना। देखें, लकोनास तो बिल्कुल फ़ायदा उठाते हैं डिपार्टमेंट्स, लेकिन लकोनास के बाद अब दूसरा ये है कि इसीलिए तो हमने ये फैसला किया कि देखें शरीफ आदमी अगर सियासत को गंद कह के घर में बैठ जाएगा तो ये इस अलम में जहाद को बुलंद कौन करेगा। तो आज हम निकले हैं तो हमारे साथ हम ये नहीं है कि अदनान अकेला है, अली अदनान के साथ इंशाल्लाह पूरा इलाका है, पूरे इलाके की यूथ है, और हम इन डिपार्टमेंट्स को मजबूर करेंगे कि ये अवाम की खिदमत के पूरा मादा हों, भले वो प्यार से हों या भले फिर जैसे भी हो, क्योंकि मेरे इलाके के लोगों को हक मिलना चाहिए, वो ये महरूम है और कोई हट के चीज़ हम नहीं मांग रहे। ठीक है जी। अब हमारा पैगाम सिर्फ ये है कि इस्लाम में दाखिल हो जाओ। सबसे पहले इस्लाम है,
फिर पाकिस्तान के वफादार हैं, सही है। फिर अवाम की खिदमत है। बहुत अच्छे। ठीक है जी, इसी मंशूर के तहत हम लोगों के पास जा रहे हैं कि पाकिस्तान से वफादारी हमारे खून में है। बिल्कुल ऐसा हमने लाखों लोगों का, लाखों माओं ने, बहनों ने इस्ते लौटा के हिजरत करके ये मुल्क लिया हुआ बिल्कुल है। बनाया। ये इनको नहीं पता, ये जो अवाम, एक बात मैं आपसे मजे की खिज़र साहब डिस्कस करना चाहता हूँ। मैं कहता हूँ कि हमेशा आप टेलीविजन प्रोग्राम्स पे सुनते हैं कि पाकिस्तान बड़े नाजुक दौर से गुजर रहा है। जी हाँ, कभी कोई अमीर भी नाजुक दौर से गुजरा है? सही, बहुत अच्छी बात है। सही है। यानी कि अमीरों के लिए हमेशा ही हमेशा ही वो दौर अच्छा रहा ऐसे है। रहा है, सिर्फ जी। पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तान के गरीब अवाम के लिए जी हाँ, नाजुक दौर रहा है, और ऐसा ही वो है, दुराहे पे खड़ा रहा है। ऐसा ही है। तो मैं समझता हूँ कि अब अगर अवाम को शऊर आया है सोशल मीडिया के जरिए, क्योंकि सारी दुनिया उनके सामने है, उनको पता है यूरोप के लोग क्या कर रहे हैं, उनको पता है अफ्रीका के लोग क्या कर रहे हैं, उनको पता है कि साउथ एशिया के लोग क्या कर रहे हैं और किस की तरफ हमें बढ़ना चाहिए। सही है। तो लिहाजा अगर आप सबको मजमूई तौर पर देखेंगे तो इस्लाम एक माशरे पे फोकस करता है, बिल्कुल। जिसके अंदर हर एक की जानो माल, इज्जत, आबरू महफूज तहफ़्फ़ुज़ हो। हो, जी हाँ, तो और हम हुकूक सबको हाँ, यकसा मिले। हम महफूज करने के लिए सबसे पहले तो इस्लाम में दोस्तों को लाना चाहते हैं, सही है। और सेकंड उसके साथ अगर कोई गैर मुस्लिम भी है तो हमें उसके मजहब से, मसलक से कुछ नहीं लेना, सही है। हमें अपने खुदा से कुछ लेना है, क्योंकि जो खुदा ने सबको पैदा किया है। खिदमत तो सबके लिए यकसा तो होनी सबके लिए, तो चाहिए। मखलूक खुदा को खुश करने के लिए, आसानियाँ पैदा करने के लिए अल्लाह पाक का हमें तौफीक दे, तो हम उनकी दुआएं लेंगे और इंशाल्लाह जन्नत का रास्ता आसान होगा। तो चौधरी साहब, जिस तरह आपने दौरान गुफ्तगू ज़िक्र किया कि आपके इलाके में जहाँ दीगर मसाइल हैं, वहाँ एक बड़ा मसला कब्रिस्तान का भी है। मैंने भी आपके इलाके का विज़िट किया तो लोगों ने इस पर काफ़ी डिस्कस की। तो चौधरी साहब, मरना तो सबको होता है, नून लीग ने भी मरना है, पीटीआई ने भी मरना है, जरदारी ने भी मरना है, वज़ीर आज़म भी मर जाते हैं। तो सर, ये क्या वजह है कि इतने अहम मसले की तरफ भी इनकी तवज्जो नहीं गई? क्या ये अपनी मौत को भूले हुए होते हैं, या पैसा जो है वो इन्हें इतनी रंगीनियों में, या ओहदा जो है इतनी रंगीनियों में मस्त कर देता है कि उसके बाद इन्हें किसी चीज़ का ख्याल ही नहीं रहता जीतने के बाद? मैं ये बात समझने से कासर हूँ कि एक मौत ऐसा पॉइंट है जिसके ऊपर तमाम मज़हब मुत्तफिक हैं। मुत्तफिक हैं, सबको पता है कि ठीक है मरना जी, है, उसका इनकार कोई नहीं कर सकता। क्रिश्चियन है तो उसने भी मरना है, जी हाँ, कोई हिंदू इनकार है नहीं तो कर उसने, सकता। मुसलमान है तो उसने भी मरना जी है। हाँ। लेकिन इसमें थोड़ा सा वही बात है कि जो लकूनास हैं गवर्नमेंट की तरफ से, और गवर्नमेंट के जो मशीनरी है, उन्होंने जब भी नई स्कीमें बनी उसके अंदर कब्रिस्तान की जगह रखी नहीं, रखी नहीं। अगर रखी तो वहां पे फिर बाद में प्लाट बना के बेच बना दिए। के बेच दिया। ठीक है, और जो पुरानी आबादियां हैं उसको जगह खरीद के नहीं दी गई। हम तो ये समझते हैं कि चले अगर, और अब जगह बहुत महंगी है, इसमें भी कोई डाउट नहीं है, लोगों की ज़रूरियत महंगी होगी, बढ़ गई ज़रूरत, वैसे महंगाई बढ़ गई है तो ज़मीन की कीमत भी बढ़ गई है। तो हमारे पास एक प्रपोजल थी कि जितने भी ये गवर्नमेंट की शामलाट जगह पड़ी हैं या राज्यों की जगह पड़ी हैं, आप वो इलाका कर दे और 2 यूनियन काउंसिल पे एक मैयत गाड़ी रख दे। ठीक है, ठीक है, वो मैयत गाड़ी जो है वो वहाँ पे जाके पहुंचा दे। पहुंचा दे, और लोग वहाँ पे ये तजवीज़ कब्र दी थी बनाकर, आपने। तजवीज़ हमने इसको रिटर्न में हमने जमा करवाई हुई ठीक है। है। और इंशाल्लाह अगर अल्लाह पाक मौका देता है तो हम इसके ऊपर अमल दरामद कराएंगे, क्योंकि बहुत सारी जगह जो है वो काबजीन बैठे हैं, ठीक है। जो कि जगह गवर्नमेंट की है या पुराने महाराजों की है। ठीक है। तो उसके ऊपर कम से कम मरने वालों का तो हक होना चाहिए। ठीक है। तो यहाँ पे तो जिस स्कीम में कब्रिस्तान और मस्जिद के लिए जगह छोड़ी जाती है वो छोड़ी जाती है बस कागजों में। ऐसे ही। उसके बाद मस्जिद में भी घर बन गए होते हैं, और कब्रिस्तानों में भी घर बन गए होते हैं। तो मैं समझता हूँ कि इससे ज़्यादा बददियांती क्या होगी कि आप लोगों को दिखाएं कुछ और दें कुछ और। बिल्कुल ऐसे। चौधरी साहब, आपने बहुत सारे मसाइल का जिक्र किया, और अल्लाह करे कि आप कामयाब हों और अवामी मसाइल जो है वो लोगों के हल हों। लेकिन आप अगर जीत जाते हैं तो जीतने के बाद आपको पता है कि आपकी जो पार्टी है तहरीक लब्बैक पाकिस्तान, ये किसी नून लीग से, पीटीआई से या पीपल्स पार्टी से ये इत्तेहाद करती हुई अभी तक तो हमें नज़र नहीं आ रही। हमने इनका जो स्टाइल है सियासत का वो बिल्कुल मुख्तलिफ देखा है दूसरी पार्टियों से। तो आप अगर जीत जाते हैं तो डेफिनेटली आप हुकूमत में तो बैठेंगे नहीं, और मुझे नहीं लग रहा कि आप इतनी सीटें ले सकें कि आपकी पंजाब में गवर्नमेंट बन सके। जो ग्राउंड रियलिटी है वो इसके मुखालिफ समझ जा रही है। सीटें आप ज़रूर ले लेंगे, लेकिन ऐसी सीटें कि आप हुकूमत बना सकें, डेफिनेटली वो अभी तो नज़र नहीं आ रहा। आने वाले वक्त में क्या होगा ये फ़ैसला तो अवाम ने करना है, और 8 फरवरी को पता चलेगा। लेकिन आप अगर जीत जाते हैं और फ़र्ज़ महाल आपको अगर बैठना पड़ जाता है अपोजिशन में, आपकी पार्टी जो है वो गवर्नमेंट के साथ इत्तेहाद नहीं करती, जैसे कि वो अभी भी किसी जगह सीट एडजस्टमेंट में नहीं है और बाद में भी नहीं करती, तो आप लाजमी बात है अपोजिशन बेंचेस पे बैठेंगे। तो आप जब अपोजिशन बेंचेस पे बैठेंगे, जितने मसाइल का आपने जिक्र किया है, आपको तो हुकूमत 1 रुपया नहीं देगी सर। तो जब आपको 1 रुपया नहीं मिलेगा
تو یہی اعتراضات کل آپ پر دوبارہ نہیں ہوں گے؟ ڈیفینیٹلی میں آپ کو اس پر عرض کروں کہ دیکھیں، ایک تو ہمیں امید ہے اللہ کے گھر کی کہ طریقہ لبیک کے بہت سارے دوست جو ہیں وہ جیت کے اسمبلی کے فلور پہ آئیں گے، صحیح، جس میں ہم کوشش کریں گے کہ اسلام کے جو صحیح پوائنٹ ہیں، صحیح، جو سلامتی والے پوائنٹ ہیں، وہ جی، دنیا کے سامنے رکھے جائیں، ٹھیک ہے، نمبر ایک۔ نمبر دو، اگر میں کہتا ہوں کہ ہم اپوزیشن میں بھی ہیں ٹھیک ہے، تو میرے سمیت کسی بھی اس سیٹ پہ بیٹھے، بھلے وہ حکومت میں بیٹھا ہے یا بات دل کی ہے کہ میں جدوجہد کر رہا ہوں یا نہیں کر رہا، ٹھیک ہے، میں اپنے عوام کے ساتھ کھڑا ہوں یا نہیں کھڑا، ٹھیک ہے، کیا میں اب اپنے عوام کی آواز جو ہے وہ اوپر تک بن رہا ہوں پہنچا کہ رہا نہیں ہوں بن یا رہا، نہیں صحیح ہے، پہنچا رہا؟ تو اگر ہم اپنی آواز کو مہذب طریقے سے ٹھیک ہے، اوپر پہنچائیں گے ٹھیک تو ہے، انشاءاللہ مشینری جو ہے وہ ہمارے ساتھ تعاون کرے گی اور ٹھیک ہے، کام کریں گے ہم، نو ڈاؤٹ کہ اس میں کافی پرابلمز ہمیں آنے کی امید ہے، جی ہاں، لیکن اس جو کے سابقہ باوجود ریکارڈ رہا ہے وہ یہ رہا ہے کہ گورنمنٹ جو ہے اپوزیشن نمائندوں کو پیسے نہیں دیتی اور وہ کہتے رہتے ہیں، اور بالآخر انہیں جس طرح آپ کی تحریک لبیک کے کراچی میں 2 امیدواران تھے، تو میں نے کل ریکارڈ نکلوا کے چیک کیا تو پورے 5 سالہ ٹینیور میں انہیں 1 روپیہ بھی نہیں دیا گیا، اور انہوں نے جتنے ترقیاتی کام کرائے ہیں وہ اپنے ذاتی جیب سے یا اپنے دوستوں کو فنڈز ملا اکٹھا کر کے کر کے۔ کرائیں۔ تو جب فنڈز ہی نہیں دیے جائیں گے، اچھا پھر جو فیلئر آپ نے کہا کہ فنڈز ملتے تھے کھا جاتے تھے، ایسا نہیں ہے کہ کسی ایم پی اے کے فنڈز جاری نہ ہوں، ڈیفینیٹلی گورنمنٹ کے کھاتے میں تو وہ جاری ہوتے ہی ہوتے ہیں۔ آپ جب اسمبلی کا ریکارڈ اٹھا کے دیکھیں گے تو ممکن ہے وہ اپوزیشن کے کئی لوگوں کے فنڈ جاری ہوں گے لیکن انہیں ملے نہیں ہوں گے۔ جو فیلئر سسٹم نیچے ہے سر وہ اوپر اسمبلی میں بھی موجود ہے، تو اس لیے میں نے آپ سے سوال کیا کہ آپ اس کا حل کیا نکالیں گے؟ سر اس کا حل یہی ہے کہ ہم جیسے ابھی 8 فروری کے الیکشن میں ووٹ پہ پیرا دیں گے، ٹھیک ہے، ایسے ہی ہم اپنے علاقے اپنے کے فنڈ فنڈ پہ پہ بھی پیرا پیرا دیں دیں گے، گے، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ جو پیسہ پیسہ آنا ہے وہ علاقے کا ہونا ہے، علاقے کے لیے حلال ہے، ہمارے صحیح، لیے حرام ہے، ہم بے صحیح، لوث خدمت صحیح ہے، کرتے ہیں، صحیح ہے، اور آلریڈی میں نے آپ کو بتایا کہ بہت ساری ویلفیئر سوسائٹیز کے ساتھ جو ویلفیئر کا کام اس علاقے میں دوست کر رہے ہیں، ہم ان کے ساتھ مل کے کام کرتے ہیں، وہ تو ہم کرتے رہیں گے، ٹھیک ہے، لیکن یہ جو لوگوں کے بڑے مسائل ہیں جی ہاں، اس کے لیے میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ اگر ہم ایک آواز، پرزور آواز اپنے عوام کے ساتھ مل کر، اگر عوام جس جوش جذبے کے ساتھ اس الیکشن میں ہمارے ساتھ چل رہی ہے، صحیح، اگر یہ جوش جذبے کے ساتھ اگر ہم آواز اوپر تک پہنچانے میں کامیاب ہوئے تو حکومتی مشینری کام کرے گی، کیوں نہیں کرے گی؟ کم از کم آنسریبل تو ہم کرائیں گے، بالکل ایسا ہوگا، جی ٹھیک ہاں، ہے جی، کوشش ہی ہو سکتی ہاں ہے، کوشش بندہ تو پوری کریں کوشش گے۔ کر دیکھیں سکتا ہے، بات یہ کہ جدوجہد کرنے کے اندر وہ کہتے ہیں نا کسی جنگل میں آگ لگی تھی تو چھوٹے چھوٹے پرندے چونچ میں پانی لا کے گرا رہے تھے، تو کسی نے کہا کہ اس سے یہ آگ بجھنے والی ہے، صحیح ہے، اس نے کہا کہ جی یہ میرا گھر ہے، میرا چمن ہے، میں نے اپنے حصہ کا کام واہ، کیا، واہ، تو اس لیے ہم بھی یہ کہتے ہیں کہ بھائی اب بھی اٹھو کہ گھوم رہے ہیں خزاں کے ہر کارے، واہ، چمن بچاؤ، غم آشیاں کا وقت نہیں، ہائے ہائے ہائے، ہر گھر میں پرابلم، بالکل ایسا ہی، اس وقت آشیاں کو بچانے کی ضرورت نہیں ہے، چمن بالکل کو بچانے کی بھی ضرورت ہے، ایسا ہی ہے، اور ایسا اس کے لیے اتحاد کی ضرورت ہے، ہی، بالکل اور صرف فنڈ کی بات نہیں کرنی، اس علاقے کے بزرگوں کے لیے ہر ممکن جو بھی آسانی پیدا کر سکتے جی ہیں، ہاں، اور اللہ پاک آسانیاں پیدا کرنے والوں کو بھی پسند کرتا ہے، اور یہ ثواب کی دنیا ہے، بالکل، اللہ پاک اسباب پیدا کریں گے، اور انشاءاللہ ہم پوری جدوجہد کریں گے کہ ہماری ماؤں بہنوں بزرگوں کو آسانیاں پیدا۔ چو صاحب آپ کا جس طرح آپ نے شروع میں ذکر کیا کہ لوئر مڈل علاقہ ہے آپ کا، آپ کہتے ہیں کہ اس طرح کے لوگ یہاں پر رہتے ہیں، تو ان لوگوں کو آپ سمجھانے کے لیے اور بتانے کے لیے میدان میں نکلے ہوئے ہیں، تو یہ طبقہ سابقہ روایات کے مطابق تو اس بات کا عادی ہوا ہے کہ مینو 5000 دے دیو تے میرے ووٹ 5 ووٹ نے تے لے لو، میرے 10,000 دے دیو تے میرے 10 ووٹ نے، تو کیا آپ کو ان روایات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے لوگوں کی طرف سے، یا دیکھیں آپ سمجھتے ہیں کہ اب لوگوں میں تبدیلی آئی ہے کہ ووٹ بیچنا جرم ہے؟ میں آپ کو عرض کروں کہ دیکھیں ووٹ ایک امانت ہے، میں بالکل، نے آپ کو بتایا کہ جو بات بھی صرف گلے تک کہی جائے گی اس کا اثر نہیں ہوتا، لیکن جو بات دل سے کہی جائے اس کے اوپر اثر انداز ہوتی ہے لوگوں ٹھیک کے ہے، دلوں پر، کیونکہ اللہ پاک نے جہاں پہ بھی ایڈریس فرمایا، قلب کو ایڈریس فرمایا اور دل کو بدلتا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس مرتبہ ہمارے بزرگ، ہماری مائیں خاص طور پہ، ہماری بہنیں خاص طور پہ اسلام کے نام پر، سلامتی کے نام پر ووٹ دینے کو تیار ہیں، ٹھیک ہے، اور انشاءاللہ ہمیں آج تک ابھی تک کوئی ایسا دوست نہیں ملا جس نے کہا کہ 25 ووٹ ہیں تو مجھے 5,000 روپیہ دے دو یا 10,000 روپیہ دے دو، صحیح ہے، اور نہ ہم اس میں بلیو کرتے ہیں، کیونکہ اگر میں ووٹ خرید کے جاؤں گا ٹھیک ہے، تو پھر مجھے ان کی فکر نہیں ہوگی۔ لیکن جو لوگ 5,000 کے چیک بانٹ رہے ہیں سر ان کا کیا سر بنے گا؟ دیکھیں یہ انشاءاللہ 8 فروری کو فیصلہ ہو جائے گا ٹھیک ہے، کہ شرافت اور جدوجہد کرنے والے لوگ کون ہیں
اور ووٹ خرید کے خرید 5 کے سال کرنے والے غائب ہونے والے کون سے ہیں؟ جنہوں نے دیہڑیاں لگانی ہیں، جنہوں نے کمیشنوں میں ٹھیکوں میں کمیشنیں لینی ہیں، ان کا اور ہمارا مقابلہ نہیں ہے۔ ڈیفینیٹلی چوئی صاحب، الیکشن تو جد و جہد کا نام ہے، اور ہاں جی، الیکشن جد و جہد کے ذریعے ہی جیتنا اور ہم چاہیے۔ یہ جدوجہد انشاءاللہ 15 سال سے کر رہے ہیں اور آگے بھی کرتے رہیں گے۔ ٹھیک ہو گیا، ہمیں اپنے دوستوں کے ساتھ اللہ کے بعد ان دوستوں کی بڑا بھرپور تعاون حاصل ٹھیک ہے، ہے، اور الحمدللہ اکثریت مسلمان ہے۔ میں نے آپ کو بتایا کہ اگر کوئی کرسچن بھی ہے تو ہم اس کے حقوق کا تفضل انسان تو کرتے ہے ہیں۔ نا ہاں سر، جی بالکل، ہمیں انسان ہونے کے ناطے تو اس کے بھی حقوق بالکل ہیں ہم اس باقاعدہ۔ کے پیدا کرنے والے سے جی ہاں، جس کی ہم مخلوق ہیں، جی ہاں، ہم اس کے لیے بھی آسانیاں پیدا کرنے کی کوشش کریں گے، اور وہ سب لوگ ایک پیج پر ہیں ٹھیک ہو گیا، کہ اسلام سے بہتر جو نظریات ہیں اور جو لوگ آگے ٹیمیں کام کر رہی ہیں ہمارے ساتھ مل کر، وہ سب اللہ کے نام پر، دین کے نام پر اور جدوجہد کے نام پر، ٹھیک ہے، کوئی وعدے پہ نہیں کہ یہ سڑک لازمی بنائیں گے، ہم جدوجہد ضرور کریں گے ٹھیک ہے، اور وہ جدوجہد ہوتی ہوئی نظر آئے بہت گی۔ اچھا۔ سو صاحب، آخری سوال آپ سے یہ ہے کہ جب آپ کسی پارٹی میں ہوتے ہیں اور اسے چھوڑتے ہیں تو اس پارٹی کی طرف سے بہت ساری ریزسٹنس کا سامنا آپ کو کرنا پڑتا ہے، اور جس پارٹی میں آتے ہیں تو اس پارٹی کے لوگ آپ کو بہت اچھی طرح ویلکم کرتے ہیں۔ تو آپ نے مسلم لیگ نون کو چھوڑا ہے اور آپ تحریک لبیک کی طرف آئے ہیں، تو اس میں آپ کو کسی مشکل کا سامنا کرنا پڑا؟ اور جب آپ ادھر آئے تو آپ کو یہاں آ کر کوئی اپنائیت محسوس ہوئی؟ اس پارٹی کے لوگوں نے آپ کو کیسے ویلکم کیا؟ دیکھیں، میں آپ کو عرض کروں، حضرت کے شروع سے ہی بات دل کے لگاؤ کی ہے۔ ٹھیک ہے، ہم طریقہ لبیک کے کافی قریب تھے ٹھیک ہے، ذہنی طور پر۔ ٹھیک ہے، اپنی پارٹی کے اندر کچھ دوستوں کی کچھ لوگوں کی سیاست سے ہمیں اختلاف تھا، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے جی، اور اختلاف کا ہم نے اظہار بھی کیا۔ ہم نے کبھی کوئی بات کو چھپایا نہیں، کیونکہ ٹھیک ہے، ہم نے پارٹی سے 1 روپیہ بھی اپنی ذات کے اوپر خرچ نہیں کروایا کبھی۔ ٹھیک ہے، کچھ لوگوں کا اس مرتبہ پارٹی میں ڈب کیا گیا، مجھے اس مرتبہ پارٹی کے سسٹم کے اندر پرابلم نظر آئی کہ یار کچھ لوگ ٹکٹیں بیچ رہے ہیں، کچھ لوگ صرف ایک ویکیوم کا فائدہ اٹھانے کے چکر میں ہیں۔ ٹھیک ہے، تو پھر ہمیں کہا کہ یار ہم اگر اس کے مقابل ایک قوت کے طور پر سامنے نہیں آئیں گے، رکاوٹ پیدا نہیں کریں گے ان کی، تو پھر کیا ہوتا ہے کہ جب سیاست سے دین نکل جاتا ہے تو چنگیزی رہ جاتی ہے اور بالکل، فرونیت رہ جاتی ہے، اور ٹھیک ہے، فرونیت کے سامنے ایک دیوار بننا ضروری ہے۔ بالکل۔ تو ہم علم بلند کر کے آ گئے ہیں۔ وہ جب دیوار آپ بنے تو آپ کو ریزسٹنس کا سامنا ہوا کہ ڈیفینیٹلی نہیں ہوا؟ ڈیفینیٹلی ڈیفینیٹلی دیکھیں، میں اس میں عرض کروں گا کہ شاہ سے زیادہ شاہ سے وفادار ہوتے ہوتے ہیں۔ ہیں، جی انہوں ہاں، نے کافی کچھ کرنے کی کوشش کی، ٹھیک ہے، ڈیٹیل بیان کرنا مقصد نہیں ہے، اور خاص طور پہ میں بات کرتا ہوں کہ دیکھیں، ہم جن کے ساتھ اتنی دیر رہے ہیں، ہم یہ نہیں ہے کہ دور ہوئے تو بہت برے ہو گئے، جی ہاں، اس میں بھی اچھے لوگ تھے تو ہم ان کے ساتھ تھے۔ اور کہنا بھی نہیں چاہیے میرے ہاں، خیال میں، ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اخلاقیات کے خلاف ہے اخلاقیات کے یہ چیز خلاف کہ ہے۔ جو ایک کسی شخص کے ساتھ بھی آپ ایک کیونکہ عرصہ بطور رہیں۔ انسان ہم احترام جی کرتے ہاں، ہیں، بس یہ بطور کرنا انسان چاہیے۔ اگر وہ اور میرے خیال میں یہ چیز اگر ہمیں سمجھ میں آ جائے چوہدری صاحب، تو بہت سارے مسائل ہمارے ویسے ہی حل ہو ویسے ہی جائیں حل ہو جاتے کہ ہیں، ہم پارٹیوں کو زیادہ اہمیت دیتے ہیں، انسان کو کم انسان کو اہمیت کم۔ دیتے ہیں۔ لیکن ہمارا اس پارٹی میں بھی یہی سسٹم تھا کہ ہم تحریک دوستوں کے ساتھ بھی بیٹھتے تھے، جمعیت کے دوستوں کے ساتھ بھی بیٹھتے تھے، منورٹیز کے ساتھ بھی بیٹھتے تھے، اپنی پارٹی کے دوستوں کے ساتھ بیٹھتے تھے، لیکن ہمارا بیٹھنے کا مقصد صرف یہ تھا کہ یار اپنے علاقے کے لیے جدوجہد کرنی ہے، لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنی ہے۔ جی ہاں، میں نے آپ کو بتایا کہ پی ایم ایل این مقصد علاقائی مسائل کو حل وسیعت کرنا ہے۔ مجموعی، میں اس کے اوپر یہ نہیں کہہ سکتا کہ بالکل فضول ہے، جی کچھ ہاں، لوگ ہیں غلط، صحیح ہے، لیکن اکثریت اچھے لوگوں کی بھی ہے ٹھیک ہے، جو لوگوں کی خدمت کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور مشکلات بھی پھر وہ بھگتے ہیں۔ اسی طرح جب آپ یہاں آئے، اس پارٹی کو آپ نے جوائن کیا، تو آپ کو یہاں محبتوں سے ویلکم کیا گیا، یا یہاں بھی آپ کو کچھ تھوڑی سی کوئی خرابیاں نظر آئیں؟ نہیں، الحمدللہ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ دوست جو تھے، اس یعنی کہ تحریک کے جو ساتھی تھے، وہ پہلے ہی ہمارے دل کے قریب تھے، ٹھیک ہے، تو اس لیے ہمیں تو وارم ویلکم ہی ہوا۔ اور میں نے آپ کو بتایا کہ جب شاہ سے زیادہ وفاداری کے علاوہ پارٹی کی طرف سے بھی کچھ آفرز تھیں، ڈپٹی میئر کی، کچھ کسی اور جگہ سے الیکشن لڑنے کی، تو میں نے اپنے حلقے کی آواز کے لیے بات کی، تو میرے حلقے کے یہ تحریک کے لوگ بھی تو میرے حلقے کے ہیں، گڈ، یہ جو کرسچن ہیں یہ بھی میرے حلقے کے ہیں، بالکل ایسے، یہ جو برادریاں بیٹھی ہیں یہ میرے حلقے کی ہیں، بالکل ایسے، تو ہماری تو قبریں تک سانجھی ہیں، تو ہم ان کے ساتھ کیوں نہ کھڑے ہوں۔ بہت اچھے، تو یہ ہمارا ہے کہ بھائی ہم جو کچھ کریں گے اپنی عوام کے لیے کریں گے، سب سے پہلے اللہ کے لیے کریں گے، پھر اس کی مخلوق کے لیے کریں گے، اور اس پاکستان سے وفاداری کا عہد کیا ہے۔ 1973 کے آئین کے تحت ہم جو کچھ آئین کہہ رہا ہے اس کو دلانے کی عوام کو کوشش کریں۔ ناظرین، آپ نے چودھری علی عدنان صاحب کی گفتگو آپ نے سماعت فرمائی، اور آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ چودھری صاحب نے کسی بھی طرح کوئی ایسا دعویٰ نہیں کیا جو ہم الیکشن میں سیاستدانوں کے منہ سے سنتے رہتے ہیں کہ ہم آئیں گے تو یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے، دودھ کی نہریں بہا دیں گے۔ جو مجھے ان کے انٹرویو میں جو بالکل ایک منفرد بات نظر آئی
وہ یہ آئی کہ انہوں نے کہا ہم کوشش کریں گے۔ میرے خیال میں ہر سیاستدان اگر یہی بات کرے کہ ہمارا کام ہے اپنے حصے کی شمع جلانا، ہم وہ شمع ضرور جلائیں گے، اور بے بانگ دعوے نہ کرے، ببانگ دہل دعوے نہ کرے، اور یہ نہ کہے کہ ہم آ کے دودھ کی نہریں بہا دیں گے، تو اسے پھر عوام میں جانے میں دوبارہ مشکل بھی نہ ہو۔ مجھے چودھری صاحب کی باتوں سے جو بات محسوس ہوئی ہے، ایک تو یہ کہ یہ اس علاقے کے فرزند ہیں، اور انہوں نے بڑی بڑی آفروں کو صرف اس لیے ٹھکرا دیا کہ یہ اپنے علاقے کی خدمت کرنا چاہتے تھے، اور ان کا اختلاف بھی جو اپنی پارٹی سے بنا وہ بھی صرف اس لیے کہ علاقے کی خدمت جو ہے جس طرح ہونی چاہیے تھی ویسی نہیں ہو رہی۔ اب انہوں نے جس جذبے کے ساتھ اس میدان میں قدم رکھا ہے، ہماری دعا ہے کہ یہ جیتیں، اور علاقے کے جو مسائل ہیں، آج تک ہم پانی کے مسائل، آج تک ہم بجلی کے مسائل، آج تک ہم گیس کے مسائل، قبرستانوں کے مسائل، گلیوں کے مسائل سے نہیں نکل سکے۔ شاید اس کی بنیادی وجہ یہی تھی جو چودھری صاحب نے ذکر کیا کہ علاقے کا جب نمائندہ ہی نہیں ہوتا تو پھر وہ علاقے میں کام بھی نہیں کرواتا۔ اب آنے والے وقتوں میں 8 فروری کو ہم دیکھیں کہ خدا ایسے لوگوں کو منتخب کرے، لوگ ایسے آئیں جو کہ خالصتاً علاقوں میں خدمت کر سکیں۔ پھر انہوں نے ساتھ جو ایک بات کی وہ بڑی شاندار تھی کہ ہم لوگوں کو پہلے اسلام میں لانا چاہتے ہیں کہ لوگ یہ سمجھیں کہ اسلام کیا ہے۔ جب لوگوں کو اسلام کی سمجھ آ جائے گی تو پھر انہیں جمہوریت کی بھی سمجھ آ جائے گی، پھر انہیں پاکستان کی اور عوام کی بھی سمجھ آ جائے گی۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں، اگلے انٹرویو تک کے لیے دیجیے اپنے میزبان کو اجازت۔ آداب عرض ہے۔